بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین و سامعین آج روزے سے متعلق کوئسچن کیا گیا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر انسان کو قحط آ جائے الٹی آ جائے تو اس سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ انسان کو بیماری کی وجہ سے اگر الٹی خود بخود آ جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا خواہ وہ الٹی تھوڑی ہو یا زیادہ منہ بھر کر ہو یا اس سے کم ہو کسی بھی صورت میں اگر الٹی آتی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا روزہ برقرار رہتا ہے ہاں اگر جان بوجھ کر جو ہے وہ الٹی کی ہے کوئی مسئلہ بن گیا ڈاکٹر نے کوئی ایسی میڈیسن دے دی یا منہ کے اندر انگلی وغیرہ مار کر الٹی کی گئی ہے تو ایسی صورت میں اگر الٹی آتی ہے اس سے روزہ ٹوٹتا ہے اگر خود بخود الٹی آتی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا